अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज गालिब की 223वीं सालगिरह है। जी हाँ, आज उनका यौम पैदाइश है और 27 दिसंबर का दिन जो है वो गालिब की यौम पैदाइश के हवाले से शेर व अदब में ख़ासा अहम है। गालिब एक ऐसा शायर जिसने अपनी तमाम तर तख्लीक़ी क़ुव्वतों के साथ और अपनी जो तख्लीक़ी शख्सियत है उसके ज़रिए उर्दू शेर व अदब को नए जहानों से मुतारिफ़ कराया। गालिब का कमाल ये है कि उन्होंने रिवायत के अंदर रहते हुए बहुत सारे तजर्बात किए और जो जो तजर्बात और जो तख्लीक़ी उपज और जो नए जहान मीर ने मुतारिफ़ कराए थे वो उसके बाद गालिब ने मज़ीद उनको आगे बढ़ाया और नए जहानों को तस्ख़ीर किया। उर्दू गज़ल को एक बिल्कुल नया मिजाज दिया। देखा जाए तो उर्दू गज़ल जो हमारी तसव्वुफ़ पर खड़ी हुई थी या इश्क़िया शायरी पर खड़ी हुई थी या जो इंसानी नफ्सियात और हमारे समाज से जुड़ी हुई थी उसको बहुत सारे नए रंग दिए। गालिब के यहाँ इश्क़िया शायरी तो उस सतह पर है नहीं जिस तरह हम जमालियाती शायरी मीर के यहाँ देखते हैं, या मीर की तरह की उदासी या एक हुज़्न व मलाल या गम और गम परस्ती वो गालिब के यहाँ उस सतह पे बिल्कुल नहीं है। गालिब एक बिल्कुल नए जहन के आदमी थे और उनके यहाँ इश्क भी अगर आता है तो वो बिल्कुल एक नए पैराहन के साथ आता है। कहते हैं जिसको इश्क खलल है दिमाग का, वो यहाँ से बात आगाज़ करते हैं। और जो एक इंसानी और नफ्सियाती रवैये हो सकते हैं जो उन्होंने अपनी शख्सियत के साथ जोड़ कर उर्दू गज़ल को एक बिल्कुल नई मानवियत दी और एक नए मिजाज से रोशनास कराया, तो वो गालिब का कमाल है। गालिब की यहाँ शख्सियत बोलती है। उनकी शायरी में, पूरी शायरी में उनकी शख्सियत जो है उसकी जो इनफरादियत है और जो गहराई है और जो गहराई है वो बहुत उसकी कार फरमाई है। और गालिब ने ज़ाहिर है कि फ़ारसी के भी बहुत बारीक आदमी थे, तो बेदिल के असरात उन पर ज़ाहिर है मौजूद हैं और बेदिल के बहुत सारे शेर और फ़ारसी और बहुत सारे शेरों को भी उन्होंने एक सतह पर तर्जुमा करके एक नई मानवियत भी दी। तो गालिब के कमालात में ये है कि उर्दू गज़ल को उन्होंने बिल्कुल बहुत ही नई बुलंदियों पर पहुंचाया। और मैं समझता हूँ कि आज भी जो गज़ल कही जा रही है वो भी गालिब के जो दायरा कार उन्होंने खींचा है, जो बहुत वसी है, उससे निकल नहीं सकी है उर्दू गज़ल, वो वहीं कहीं मौजूद है। और गालिब की जो ज़िंदगी है वो बड़ी हंगामा खेज़ है। कर्ज़ की पीते थे मैं और ये समझते थे कि हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। तो गालिब ने जिस स्टैंडर्ड के साथ जीना चाहा, जो ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, तो वैसे वसाइल मौजूद नहीं थे उनके पास। बादशाह वक्त के उस्ताद होने के भी मुतमन्नी रहे वो, लेकिन उस्ताद ज़ौक़ उस वक्त मौजूद थे और जब तक उस्ताद ज़ौक़ मौजूद रहे तो एक छेड़छाड़ और चपखलिश भी जो है गालिब और ज़ौक़ के दरमियान चलती रही। यहाँ तक कि वो सेहरा आपको याद होगा कि जो बहादुर शाह ज़फ़र के बेटे का सेहरा था जिसमें बाकायदा तनाज़े की शक्ल भी हुई और उसमें फिर गालिब को माज़रत भी इख्तियार करनी पड़ी उस्ताद ज़ौक़ के इसरार पर। तो कहता हूँ सच के झूठ की आदत नहीं मुझे। तो ये पूरा जो है हम सुखन फ़हम है, गालिब की तरफदार नहीं। ये सारे मिसरे और शेर जो है वो उसी सेहरे की देन है जो उस सेहरे के माज़रत के लिए लिखा गया। गालिब ने जो माज़रतनामा लिखा उसकी देन है। बहुत खूबसूरत उसमें अशार हैं। तो गालिब के यहाँ जो है वो एक बड़ा बेदार मग़ज़ आदमी वो रहे और अपने ज़माने से बहुत आगे थे। यही वजह है कि उनको ज़ाहिर है कि बहुत मुश्किलात भी पेश आईं, लेकिन बहरहाल क्योंकि बड़े शायर थे तो अपने असर में उन्होंने मुकाम भी हासिल किया और आखिर में वो बादशाह के उस्ताद भी मुकर्रर हुए। एक सतह तो दूसरी सतह उनकी जो है वो उनकी नस्र है। गालिब ने जो नस्र लिखी वो बहुत कमाल की है।
غالب نے جو خطوط لکھے وہ بہت کمال کے ہیں. بنیادی طور پر تو ان کے خطوط ہی ہیں، اور بڑے مزے مزے کے خطوط ہیں. وہ اپنے شاگردوں سے کہیں کچھ عام منگوانا چاہتے ہیں، کہیں کچھ اور فرمائش ہے، پھر شاگردوں کی اصلاح بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے، اور خاص خاص شعراء کے ساتھ جو ہے، جو شاگرد ہیں ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ بھی چل رہی ہے. اور زبان و بیان اور جو خطوط میں جو روایتی خطوط تھے، اس میں جو القابات اور چیزیں اور جو ان کا جو انداز نگارش ہوتا تھا، وہ غالب نے بالکل تبدیل کیا اور خط کو ایک مکالمہ بنایا، اور بہت بے تکلفی کے ساتھ وہ بات کرتے تھے. اور وہ جب ایک غدر کا معاملہ بھی آیا 1857 میں، جس میں کہ بہت خون کی ندیاں بھی بہائی گئیں، اور انگریز نے جو ہے وہ ظاہر انگریز کے خلاف ہی تھا، تو اس میں مسلمان بہت زد پر آئے اور دلی میں بہت قتل و غارت ہوئی، اور غالب جو ہیں وہ بھی بہت مشکلات میں رہے. ان کے ایک بھائی بھی اسی میں مارے گئے، لیکن وہ یہ بات کہہ نہیں سکتے تھے، اس بات کا اظہار نہیں کر سکتے تھے. یہ بہت بڑا جبر تھا، چونکہ انگریز پھانسیاں لگا رہے تھے، اور ذرا سے بھی کچھ شبہ ہوتا تھا کسی بھی فرد کے بارے میں کہ یہ جو ہے وہ باغیوں سے ملا ہوا تھا یا اس نے درپردہ مدد کی، تو وہ فوری طور پر فیصلے ہوتے تھے. فوری طور پر ایک ڈمی قسم کی عدالتیں تھیں، اور فوری فیصلے کر کے ان کو تہہ تیغ کر دیا جاتا تھا یا پھانسیاں دے دی جاتی تھیں. تو وہ بھی دور گزارا. اور دستمبو ایک ایسی دستاویز ہے جو غالب نے اس دور کے حوالے سے لکھی، جو فارسی زبان پہ ہے. اور بنیادی طور پر دستمبو جو ہے وہ اسی طرح کی ایک تحریر ہے جو کہ سر سید احمد خان نے اسباب بغاوت ہند لکھ کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کی، اور انگریز کو یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ اس بغاوت میں صرف مسلمان ہی شامل نہیں تھے، اور اگر تھے بھی تو سارے مسلمان اس میں شامل نہیں تھے. اور یہی کوشش جو ہے دستمبو میں غالب نے کی. اس کے علاوہ ظاہر لغت کے حوالے سے بھی غالب کی دو کتابیں ہیں. قاطع برہان ایک ان کی کتاب ہے جس میں کہ انہوں نے لغت کے حوالے سے برہان قاطع. تو یہ جو غالب کے کام ہیں وہ بڑے کمال کے ہیں، چاہے نثر ہو چاہے غزل ہو. اور غزل میں جن بلندیوں کو انہوں نے چھوا اور جو حکمت آمیز باتیں کی انہوں نے، اور غزل کو ایک دانش کا استعارہ بنایا، تو یہ بہت بڑا غالب کا کمال ہے. اور جو اس میں غزل میں جو تجربات کیے، غنچۂ نا شگفتہ کو دور سے مت دکھا کے یوں، بوسے کو پوچھتا ہوں میں منہ سے مجھے بتا کے. تو یہ اس پوری غزل میں جو ہے رات کو وہ میں پیے ساتھ رقیب کو لیے، آئے وہ یا خدا کرے پر نہ کرے خدا کی یوں. تو آپ یہ دیکھیں کہ اس پوری غزل میں ایک بالکل الگ سے غزل ہے جس میں کیمرہ ورک نظر آتا ہے، شارٹس ہیں، اور آپ کو پکچرز نظر آئیں گی جو غالب اپنے الفاظ میں بیان کر رہے ہیں. تو شاعری کو مصوری کے قریب تو سمجھا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ شاعر جو ہے اپنے جو ہے وہ شاعر قلم کو مقلم بنا لیتا ہے. تو لیکن غالب نے تو اس میں کیمرہ ورک دکھایا ہے. تو اس طرح غالب کی جو غزلیں مسلسل ہیں، بیٹھے رہیں تصور جانا کیے ہوئے، پوری غزل جو ایک ہی تاثر میں اور وحدت تاثر کے ساتھ ہے، یہ اس طرح کی اور کون کون سی غزلیں نہیں ہیں. غالب کی ہر غزل کمال ہے. غالب کے درجنوں شعر زبان زد عام ہیں، محاورے میں شامل ہیں. اور جو ان کی چھوٹی بہروں کی غزل ہے خاص طور پر، جس میں جب بہت زیادہ اعتراضات کے بعد انہوں نے ایک وقت میں خود یہ سمجھا کہ ان کو سیل پسندی کی طرف آنا چاہیے، تو پھر انہوں نے چھوٹی بہروں میں جو غزلیں کہی ہیں بہت کمال کی ہیں. موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی، بات پر وہاں زبان کٹتی ہے ورنہ کیا بات کر نہیں آتی، دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. دشت کو دیکھ کے گھر یاد آیا. تو غالب کی غزلیں ہوں یا ان کے خطوط ہوں یا ان کی شخصیت ہو یا ان کے کام ہوں، شخصیت بھی ان کی بہت دلچسپ تھی. ایک جگہ بہت محبت کرنے والے تھے لوگوں سے،
اور بعض جگہ بہت الجھتے بھی تھے. تو آج غالب کا دن ہے، ہم تو تعریف ہی کریں گے کیونکہ غالب اردو غزل کا میر کے بعد سب سے بڑے شاعر ہیں، اور جو انہوں نے نثر ہے، ان کی نثر ہی نے نئی نثر کی جو جدید نثر ہے اس کے دروازے کھولے. تو غالب کو سلام، اور اپنا اور آپ اپنے احباب کا خیال رکھیے گا، اور شعر و ادب اور فنون پائندہ باد، پاکستان زندہ باد. خالد معین کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.